میرے آقا کی آمد مرحبا، میرے داتا کی آمد مرحبا، میرے مولا کی آمد مرحبا۔ مائی یوٹیوب فیملی، میں تو میزبان محمد علی ہوں، تکین ہمارا یوٹیوب چینل علی ولاگ۔ میں امید کرنا تو ٹھیک ٹھاک ہو سو، اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان جو سو۔ جیسے کہ تمہیں پتہ ہے ربیع الاول نا مہینہ آتا ہے، آج تاریخی 12 ربیع الاول، اس دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے، اور لوگوں اسلام نا درس دیتا اس نے، تو آج ایسا موجود ہیں جناب سنڈ والے مقام پر دے عاشق رسول جڑا ہے نا گلی محلے سے جانے، تو آج اصل موجود ہیں سنڈ والے اس جا تھی دسنے ہیں کہ انہیں سجاوٹ جڑی کیتی بھی وہ تھی اج دساں۔ امید کرنا تھی اج نی ویڈیو پسند آئی سی۔ ماڑے چینل جڑے نویں بھن بھرا انہیں کہ ماڑی گزارش ماڑے چینل سبسکرائب کرو، شیئر کرو، لائک کرو، کمنٹ کرو، انہیں کہ تم ویڈیو تکو تو پھر اگیں ملے ہاں۔ میرے آقا کی آمد مرحبا، میرے داتا کی آمد مرحبا، میرے مولا کی آمد مرحبا، میرے ملجا کی آمد مرحبا۔ آگئے سرکار نبیوں کے سردار، مالک و مختار سب کے ہیں غم خوار، سب کے ہیں غم خوار۔ مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا مرحبا مرحبا۔ فخر فلک فخر زمین آیا ہے، مرحبا فخر فلک فخر زمین آیا ہے، مرحبا مالک فردوس سے بری آیا ہے، سے بری آیا ہے۔ مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا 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 مرحبا۔ آگئے سرکار نبیوں کے سردار، مالک و مختار سب کے ہیں غم خوار، سب کے ہیں غم خوار۔ غم سے روتی ہوئی دنیا کو ہنسانے کے لیے، غم سے روتی ہوئی دنیا کو ہنسانے کے لیے، پیکر رحم و کرم خندہ جبھی آیا ہے، مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا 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 مرحبا۔ کی آمد مرحبا، میرے داتا کی آمد مرحبا، میرے مولا کی آمد مرحبا، میرے ملجا کی آمد مرحبا۔ محجبینوں سے بھلا کیسے ہو اس کی تشبیح، محجبینوں سے بھلا کیسے ہو اس کی تشبیح، کیسے ہو اس کی تشبیح۔ روح بدر دجا دیکھتے رہ گئے، دیکھتے رہ گئے، چہرہ ودھا دیکھتے رہ گئے، دیکھتے رہ گئے۔ حسن خیر الورا میں خدا کی قسم، ہم جمال خدا دیکھتے رہ گئے، دیکھتے رہ گئے۔ محجبینوں سے بھلا کیسے ہو اس کی تشبیح، حسن خود جس پہ فدا ہے وہ حسین آیا ہے، وہ حسین آیا ہے۔ مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا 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 مرحبا
مرحبا آگئے سرکار نبیوں کے سردار مالک و مختار سب کے ہیں غم خار لے کے سیرت میں بشیرا و نذیرا کا جمال لے کے سیرت میں بشیرا و نذیرا کا جمال خاتم رشد و ہدایت کا نگی آیا ہے مرحبا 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 يا مصطفى مرحبا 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 يا مصطفى مرحبا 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 کی آمد مرحبا میرے داتا کی آمد مرحبا میرے مولا کی آمد مرحبا میرے ملجا کی آمد مرحبا نقش پا کیوں نہ بنے فخر جہاں رش کے جنا